आदाब नाजरीन कोशर खबरनामा है बह गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर पेश खबरन हिज तफसील। पाकिस्तान के वजीर अजम इमरान खान कौमी असम्बली मज 168 वोट हासिल करित अक्सरियत साबित करनस मज कामयाब सपुदमुत। ऐवानस मज फ्लोर टेस्टस दौरान अक्सरियत साबित करने बापत योदवे तिमन 342 अरकानों मज 167 वोटन हिज जरूरत तत तिमो 168 वोट हासिल करनस मज कामयाबी हासिल कर्मच येल जन हिजब इख्तिलाफ तरफ बायकाट करनुक ऐलान गोड़े करन आमुत। तह पाओ चेत वजीर अजम इमरान खान सोस एतमादुक वोट हासिल करनुक फैसला करन आमुत। जारी कानून खिलाफ दिल्ली हिंदन सरहदन पे जमींदारन हिंदिस एहतजाज सपद आज हथ दो मुकम्मल। यह दौरान आज एहतजाजी जमींदारों तरफ हरियाणा दिल्ली हाईवेस पे चक्का जाम करनुक ऐलान करित 1 बजे पे 4 बजे ताम वथ बंद आमच थावन। तह पाओ चेत जमींदार मरकजी सरकार तरफ बनाने आमत जरी कानून खिलाफ दिल्ली हिंदन सरहदन पे एहतजाज करन तो योदवे मरकजी सरकार तरफ एहतजाज खत्म करने सवाल कहिया कदम तुलन आय। येल जन सरकार तो एहतजाजी किसान लीडरन दरमियान मुलाकात सपुद तथ जमींदारन हिज मांग से योताम न बनाने आमत जरी कानून वापस निन तो ताम रोज किसानन हुंद एहतजाज जारी। कि सरकार को सुनना होगा, क्योंकि ये लोकतंत्र में हमारा अधिकार है, आंदोलन हमारा अधिकार है और उसके साथ साथ हमको वोट की चोट देना भी अधिकार है। ये सरकार आज सुन ले, कल सुन ले, सरकार को सुनना होगा। जहां तक 100 दिन की बात है, चाहे दिन 1000 हो जाएं, हम यहाँ होली मनाने को भी तैयार हैं और उसके बाद आने वाली दिवाली भी मनाने को तैयार हैं, यहाँ ईद मनाने को भी तैयार हैं, क्रिसमस मनाने को भी तैयार हैं। जहां तक इस तपती धूप की बात आप कर रहे हैं, सूर्य तेज हो रहा है, तो इस धूप से तो किसान हर रोज लड़ता है अपने खेतों में। यहाँ लड़ाई धूप और छांव की नहीं है, यहाँ ऐश और आराम की लड़ाई नहीं है, यहाँ लड़ाई है हक और हकूक की, रोजी और रोटी की, फसल और नस्ल की। तो जब लड़ाई फसल और नस्ल की होती है तो योद्धा न धूप देखता है न छांव देखता है। किसान अपने हक की लड़ाई के लिए अपना जीवन भी कुर्बान करने को तैयार है। हम हर कीमत पर दिल्ली से अपना हक लेकर लौटेंगे। आंदोलन एक सतत प्रक्रिया है जो हिंदुस्तान में हजारों वर्षों से चलती आ रही है। बुराई के ऊपर हमेशा अच्छाई की जीत होती है और किसान अच्छाई के लिए लड़ रहा है। किसान अपने हकों की मांग कर रहा है। देखते हैं सरकार 100 दिन में नहीं सुन रही, शायद 100 साल में सुन ले, लेकिन सरकार भी स्थायी नहीं है, ये सरकार को सोच लेना चाहिए। सरकार कुछ सांसदों पे निर्धारित होती है। अगर सांसदों ने एक बार इस्तीफा देना शुरू कर दिया तो सरकार तो बिल्कुल भी स्थायी नहीं है और वो देश को कहीं ना कहीं मध्यावधि चुनाव की तरफ लेके जा रही है। तो मैं सरकार से फिर भी ये निवेदन करूंगा कि किसानों की कठिनाई को समझे और तुरंत से तुरंत इन समस्याओं का समाधान करें। जिसमें बीकेयू भारतीय किसान यूनियन के लीडर बलबीर सिंह राजेवाल जी, गुरनाम सिंह चडूनी जी और करीब 50,000 से 1 लाख आदमी वहाँ महापंचायत में पहुँचेंगे और सरकार को आगाज देंगे कि सरकार अपनी नींद से जाग जाए, किसानों की बात सुने और तीनों कृषि काले कानून जो हैं, जो सरकार ने थोपे हैं किसानों पे, जो किसानों की मांग नहीं है, उसे वापस किया जाए। और ये भी हमारी डिमांड है कि एमएसपी पे स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट C2 + 50%। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट तरफ PDP सदर महबूबा मुफ्ती नोटिस जारी करने से मुतलिक कत करान नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर तो मेंबर पार्लियामेंट मोहम्मद अकबर लोनन यह हुकूमत तरफ सियासी लीडरन हिंज शबी खराब करने की कोशिश कर। जहाँ तक इस सारे मामले का ताल्लुक है, ये महज इन दोनों लीडरों को, जनाब डॉक्टर फारूक साहब को भी और महबूबा जी को भी, उनके शब्बी को कोई वो एक किस्म का समझ लीजिए, ये मान लीजिए, उनके शब्बी को ज़ख्म पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। बाकी रहा सवाल कि उन्होंने किया क्या। उन्होंने अपने तासुरात दे दिए,
انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور اگر اس پر کسی کو ناراضگی ہے تو وہ جانے تو وہ کام جانے. باقی جو ڈاکٹر صاحب کا جو اپنا نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا اس کے ساتھ میں کلیتاً ہم اس سے منحرف نہیں ہو سکتے. یہ یاد رکھنا چاہیے کہ 370 کی وجہ سے ہی ہمارا رشتہ ہندوستان کے ساتھ ہے. یہ ختم ہو جائے گا تو سمجھو رشتہ ہی ختم ہوگا. سر کیا آپ جو ای ڈی کی سمن ہے اس کی مذمت کرتے ہیں؟ میں بالکل ای ڈی کے سمن کی مذمت کرتا ہوں، چونکہ ای ڈی سے اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. لہذا یہ ای ڈی والے یہ کھلونے بن گئے ہیں بی جے پی کے ہاتھ میں، اور یہ کھلونا بن کر ہی یہ کام کر. وقف بورڈ ممبرو طرف آز سری نگرس مز اکہ میٹنگ ہند ساز کرنے یا دوران مختلف معاملاتن پہ کتھن دلاو دن یل زن جموں کشیر مز منشیات ختم کرنس تات پہ روٹ لاگن باپت زور آو دن. ات موقع پہ مزید ون زِ سماجس من منشیات کہ بدت ختم کرنس من پریت اکس پہل کریں تو ات ست وابستہ لکن خلاف سخت کاروی عمل مز ان. میٹنگ مز ڈپٹی ایکسائز کمشنر جے کے تہ موجود. یہ جو منشیات کا زبردست دور چل رہا ہے جس سے ہمارے نوجوان تباہ اور برباد ہو رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ ہمارے وقت کا تقاضا ہے کہ ہم نے تمام علماء، جو امام صاحبان وغیرہ، خطیب، ان کو بلایا ہے تاکہ وہ اس کا روک تھام کریں اپنے جمعہ کے خطبوں میں. یہ وقت کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنے مستقبل کو بچا سکیں تاریخی سے. تو گورنمنٹ کی طرف سے بالکل ڈویژنل کمشنر نے بڑا تعاون کیا، جس کی وجہ سے ہم نے یہ سارا انجام پذیر پہنچایا. انشاءاللہ ہم اس پر قائم اور دائم رہیں گے، اور یہ ہمیشہ ایک میسیج آئے گی جمعہ کے خطبوں میں، اور لوگوں کو ہم اویئر کریں گے. یہ جو منشیات ڈرگس کے حوالے سے آج یہاں ایک لانچ کیا تھا ایک پروگرام وقف بورڈ نے، تو چونکہ ہماری وادی پوری طرح سے اس لت میں پھنس چکی ہے، ہماری نوجوان نسل خراب ہو چکی ہے. سننے میں آیا ہے اب ہماری بچیاں بھی اس لت میں پھنس چکی ہیں. تو علماء خطبہ حضرات اس حوالے سے پہلے ہی لوگوں کو روشناس کرتے ہیں کہ ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے، کیونکہ یہ سلولی ایک خودکشی کی مترادف ہے. بندہ ایک سلولی خودکشی کرتا ہے، تو جس کے حوالے سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. تو اس حوالے سے ہم پہلے ہی لوگوں کو روشناس کرتے رہتے ہیں. لیکن آج جو یہ پروگرام لانچ کیا گیا ہے تو امام، ائمہ اور خطبہ حضرات کو یہ باور کیا گیا ہے کہ اپنے خطبے کے اندر، اپنے تقاریر کے اندر اس حوالے سے پیرنٹس کو، بچوں کو، نوجوان کو روشناس کریں کہ یہ ایک مہلک چیز ہے. اس طرح سے انسان کو یہ ڈرگز جو ہے، یہ منشیات جو ہے دیمک کی طرح یہ انسان کو چاٹ رہا ہے. تو یہ جو نئی جنریشن ہے تباہ اور برباد ہو کے رہے گی اگر اس حوالے سے ہم ہماری ڈیمانڈ رہے گی. اور ہم نے ان سے یہ کہا بھی کہ یہاں پر جو لیکویئر دکان ہے، شراب کی جو دکانیں ہیں، وہ بین ہونی چاہیے، اور نئے جو کھولنے کے ارادہ ہے وہ کسی بھی صورت میں ہم برداشت نہیں کریں گے. آل صفائی کرمچاری یونٹ کولگامی طرف آز کولگامس مز احتجاج کرنے آمت. یا دوران احتجاجی صفائی کرمچاری نعرہ بازی کران. ات موقع پہ ون احتجاجی ملازمو زِ اگر زن تم پتمو کہیا وریو پہ کام کران تاہم تہندس جائز مطالبہ پورٕ کرنے. یا دوران تم مشکلات من ہن آمت. تمو کر اعلیٰ حکامن اپیل زِ تمن گژھِ مستقل کرنے، تم گژھن مستقل کرنے یُتھ تہند مشکلات دور گژھن. سون داد بداد چھُنہٕ بوزان کٕہٕنۍ. أسۍ چھِ سفر کران، أسۍ چھِ مفتس منٛزٕے ڈیوٹی دِوان. 100 رۄپیہِ چھُ رٮ۪تس تنخواہ. یہِ کُس تنخواہ گوٚو؟ وٕنکٮ۪ن چھِ مہنگٲیی. أسۍ چھِ عیال سفر کران، أسۍ چھِ انان منٛگِتھ، عیال چھِ پالان، مگر ڈیوٹی چھِ اَسہِ گورمنٹ ہٮ۪وان 24 گنٹہٕ. ییٚتٮ۪ن تہِ ڈیوٹی آسہِ تتٮ۪ن آسن کنسلٹیٹ پارٹ ٹایم لٔگِتھ، تتٮ۪ن چھِ آسان ہیلپر لٔگِتھ. أسۍ چھِ صفٲیی کران ہیلتھس منٛز، مگر سون مسلہٕ چھُنہٕ اَسہِ حل کران افسر کینٛہہ. وٕنکٮ۪ن وول اَسہِ کفنہٕ، ییٚلہِ نہٕ اَسہِ 10 مارچ تام سون مسلہٕ حل گوٚو، أسۍ ہسا زالو سڑکن پٮ۪ٹھ زندے پان. تمیُک ذمہٕ وار چھُ سون ڈایریکٹر صٲب، تمیُک ذمہٕ وار چھُ، أسۍ چھِ مرنہٕ خٲطرٕ تیار. تمیُک ذمہٕ وار چھُ سٲنۍ افسر، سون چیف میڈیکل افسر، ڈایریکٹر صٲب، یِم زن نہٕ سٲنۍ آواز تُلان چھِ.
یپورود ڈوڈہس مز آز تریم دہ تہ صفائی کرمچارین ہند احتجاج جاری یتھ دوران احتجاجی صفائی کرمچاری نعرہ بازی کران ات موقع پہ ون احتجاجی ملازمو ز تہند مستقلی باپت چھ کھانا تہ قدم تلن یتھ دوران نہ صرف تم مشکلات من ہینہ آمت بلکہ تم فاقہ کشی پہ تہ مجبور تمو کر اعلی حکامن اپیل ز تہند مسلہ گھن جلد از جلد حل ین کر آج اگر ہم اپنا حق مانگتے ہیں اس کے لیے انہیں اب سننے میں آیا ہے کہ انہوں نے پولیس منگوائی ہے گرفتاری کے لیے. ہم گرفتار ہونے کے لیے تیار ہیں, ایک نہیں ہم سارے کے سارے گرفتار ہونے کے لیے تیار ہیں. ہم نہیں, ہمارے بال بچے جتنے بھی ہیں وہ بھی گرفتار ہونے کے لیے. ہف چنار سری نگر کے لوکو طرف علاقہ مز پریپیڈ بجلی میٹر نصب کرنس خلاف محکمہ پی ڈی ڈی انتظامیہ خلاف احتجاج کرنا آمت یا دوران احتجاجی لوک متعلق محکمس خلاف نعرہ بازی کران ات موقع پہ ون احتجاجی لوکو علاقہ مز پریپیڈ بجلی میٹر نصب کرنے ست مزدور طبقہ ست وابستہ لوکن سٹھا ست ناانصافی کرنے تمو کر متعلقہ محکمہ کن اعلی حکامن اپیل ز ننہ آمت فیصلہ گژھِ واپس یون ننہ یوت نہ تمن مزید مشکلات ویترین پین. غریب طبقہ یہ لگس یپر کہ پریویٹ لگس پاور تک کر ریچارج تک 3 ساس نا 4 ساس سب سو انکم کیا برو 3 ساس 4 ساس کر یپر چک کتیا آٹو وول کتیا موزور کتن چک اس یپر تھی ونو کرو کیا ودو کیا کرو موزور طبقہ ون کیا داخل 3 ساس برنا 4 ساس یپر کہ گو مہنگائی گئی گیس بن کوت واچ یپر گو تک تومل تھی ملا کیا تھا کوتا کرو اگر گورمنٹس کن رۄپیہِ 100 بران کتنے موزور طبقہ غریب یہ کتنے 3 ساس گو اچھے تھی ریچارج کر پاور گھس بند اچھے ریچارج کر فونس پہ یہ موزور طبقہ یوت یہ گو نا ظلم یہ نا ظلم تھی ؤنو یہ ظلم سون مطلب نیتن یہ واپس یہ تار وار اس تھن یتھے پہ پاور سن مانگ یہ ٹرانسفارمر خراب گھان ات کن گورمنٹ دھیان دان کی ات کن گورمنٹ دھیان دان اگر یہ ورتھ ٹرانسفارمر خراب گھان پیوان گرکن مردن نیرن حالانکہ ہلاکتس مز پان ژھنن تم پتہ پانے شہران یہ ٹرانسفارمر 10 منٹن پاور. مانسبل ضلع اند پک یدوئی مانسبل ڈیولپمنٹ اتھارٹی طرف غیر قانونی تعمیراتی ڈھانچہ ہٹاؤن آئی تتہ مقامی لوکو طرف ناراضگی ہند اظہار کرت شکایت باوان وونمت اتھارٹی طرف غیر قانونی قبضہ کرن والن ست مالکانہ حقوق تھاون والن خلاف تہ کاروائی کرت تعمیراتی ڈھانچہ آمت ہٹاؤن یم ست تمن بڑس پیمانس پہ نقصان سپودمت تمو کر اعلی حکامن اپیل ز ات مز گژھِ مداخلت کرت تمن انصاف یون فراہم کرنا. تو کل ڈیولپمنٹ اتھارٹی آیا تھا تو زمین لینے کے لیے اس کے بعد ان لوگوں نے لیگل اور ان لیگل بھی لے گیا. ہم لوگ نے بہت کچھ کیا ان لوگ کو روکنے کے لیے, وہ لوگ نہیں مانا یہ بات. یہاں کا تحصیلدار صاحب تھا اس کو بھی بہت ریکویسٹ کیا تھا ہم لوگ نے بھائی ہم لوگ کو تھوڑا سا ٹائم دے دو, وہ لوگ بھی نہیں مانا. اس کے بعد ان لوگوں نے ماردہ لگایا, بال بچوں کو بھی مارا, عورتوں کو بھی مارا, وہ لے گیا سب. ہم لوگ کو اپیل کر رہے اتنے ہی اس کو کہ اگر ہمارا ہے کچھ اس کو ہم لوگ کو پیسہ دے دو, اور اگر ہم لوگ کو اٹھانا ہے اٹھا تو کوئی بات نہیں ہے, کم از کم ہم لوگ کو زمین چاہیے اور روزگار ہونا چاہیے. حضرت عرض یہ پہ کہ رات آئی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کن انفارمیشن بغیر یتنس زمین اوڑ لیگل اوڑ ان لیگل, مگر یمو کور لیگل تہ مسمار تو ان لیگل تہ مسمار. اس گئی یمن کاغذ ہتھ کاغذن ہز دلیل مان یمو کہین حضرت. تو ات مز اعلی حکامن کران اپیل کہ یت کرتو تحقیقات یہ ان لیگل کہ اگر یمن نیون لیگل کیازِ آو مسمار کرنے, مکان کیازِ آئی مسمار کرنے. آئند خاطر تھوک یہ وارننگ تہ دت یہ ہسا یہ سارسی بستی اڑاون, ماہی گیر اگر یمن بستی اڑاون اڑا دو, ہمیں کوئی فرق نہیں ہے, مگر اس دی تو زمین.
टंगमर्ग इलाक़ लुको शिकायत बाबान वोनमुज जियारत बाबा क़यामुद्दीन रीशी रहमतुल्लाह अलैह पे टंगमर्ग इलाक़स ताम सड़कें खस्त हली किन लुकन फेरनस थोरनस मज मुश्किलात व्यातरीन पेवन तो योदवई इलाक़स मज सड़कें खस्त हली हिंद मामल कही आय फिर हुकामन हिंज नोटिस मज तन आव ताहम आज ताम सड़कें शेर पर कर आमज मकामी लुको तरफ इंतजामिया मांग कर आमज इलाक़स मज सड़कें खस्त हली गछ दूर कर युथ लुकन बुथिन वल मुश्किल दूर गछन जबरदस्त मुश्किलात योर खसन गसान वंदस मज विंटर कैंप चलान तो जबरदस्त मुश्किल गसान तो लोकल जना कि पब्लिक तिमन जबरदस्त मुश्किल गसान योर खसन क्या पैचस रोडस में तो पे गाड़ियन दस्ती दस्ती सर्विस कर ये जबरदस्त ये प्रॉब्लम गसान खास कर वंदस मज गसान ज्यादा आज ती जबरदस्त मुश्किल आज ये कलवट मंजबाग थमित अकिस दोन जायन अत पे जबरदस्त मुश्किलात ये सामना कर सोन डिमांड कि जना डिपार्टमेंटस अंडर पजन अत बनावन प्रोटेक्शन वालस तो ताकि सहूलियत तुम पता कि यह रोड यह बड़ इम्पेरेटिवली इम्पोर्टेंट तक पब्लिक योर जनाब अली बड़ सफर पे कर ये रोडस अकु डिफेक्ट कह जनाब अली कलवट आमत परसु कंस्ट्रक्ट कर तो मगर हम अंडर कंस्ट्रक्शन हुई तो करेक्ट कर खतर ये वाइडनिंग त मोस्ट इम्पार्टेंट तो इन प्रोटेक्शन वाल तड़ा जरूरी तो सोन अपील ये आवाम की तरफ ये अपील कि ये रोडस गोस इम्पेरेटिवली इम्पार्टेंट मतलब प्रायोरिटी मज वाइडनिंग कर प्रोटेक्शन वाल तीन बनाने तो बेसिकली जो ये बारामुल्ला गुलमर्ग रोड दिस हैज बीन टेकन बाय नेशनल हाईवे अथॉरिटी और इस पे काम भी उन्होंने लगाया था, लेकिन ऑफ सीजन में काम शुरू हो गया। उन्होंने पहले 2-3 कलवर्ट बनाने थे तो उसमें उन्होंने अर्थ वर्क की थी। अब थोड़ी सी सिंकिंग हुए और पानी वगैरह भी था उसमें जमा हुआ था बर्फ की वजह से, लेकिन फिर भी वो भी काम कर रहे हैं, हम भी उनकी मदद कर रहे हैं। वी आर वन जॉइंटली हम इसको करेंगे। अब किसी किस्म की डिफिकल्टी पब्लिक महकमे हार्टिकल्चर तरफ आवाज फटन इलाकस मज अकि जानकारी प्रोग्रामों को सांझ करने या दौरान मुतलका महकमा तरफ जमींदारन मज शाख तरोशी ग्राफ्टिंग सत मुतलका महकमस मज मुतरफ कर आमचन स्कीमन हवाले जानकारी फरामाई कर अत मौकस पे कोर बाग मालिको मुतलका महकमो शुक्रिया अदा तो वोनुक यथो प्रोग्रामों सत जमींदारन पैदावार बढ़ावनस मज फायदे मिलान। एक्सटेंशन में हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट इन कोलैबोरेशन विद सुकास्ट से हमने किया था। सुकास्ट से हमने डॉक्टर नज़ीर साहब को जो पोमोलॉजिस्ट है उसको बुलाया था, क्योंकि बेसिकली जो पिछले 2-3 साल से हाई डेंसिटी ऑर्चर्ड्स एप्पल के बन रहे हैं तो लोग तो लगा रहे हैं, लेकिन प्रूनिंग कैसे करनी है तो वो किसी को पता नहीं है। बेसिकली आज हार्टिकल्चर बहुत ज़्यादा फैल गया है और डिपार्टमेंट सुकड़ गया। डिपार्टमेंट के पास मैन पावर है ही नहीं। जैसे HDOs हैं, बेसिकली वो HDOs बेसिकली ट्रेन नफर होता है जिनने आगे ट्रेनिंग की होती है। ये तो मान लीजिए एक बड़ा अस्पताल है लेकिन डॉक्टर कोई है नहीं अंदर से, तो वो प्रॉब्लम गवर्नमेंट को भी पता है और हमें भी पता है। जैसे मेरे 19 HDOs होंगे। और ये जो मेन चीज़ है एक्सपर्ट्स का न होना फील्ड में, ये क्योंकि अब बड़ा फील्ड बढ़ रहा है, आप इसे नहीं चला सकते हो। मतलब आप गार्डनर्स के जरिए डिपार्टमेंट नहीं चला सकते। और मैं फिलहाल मैं अपने डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहा हूँ, अगर आपके पास 30,000 हेक्टेयर ऑर्चर्ड है, आपके पास एक्सपर्ट नहीं है इन फील्ड, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी। अदल बदल दवाई, और फार्मर क्या करता है, बेचारा करेगा क्या, वो तो दुकानदार के पास ही जाएगा। अब अगर एक्सपर्ट होता तो उसके पास जाता। अब एक्सपर्ट की जगह दुकानदार ने ले ली है। दुकानदार इसको जो दवाई उसके दुकान में होता है वो वही बताता है कि आप ये करो, ये वाले लगाओ। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज हौजनस मज आवाज कि सेमिनारों को सांझ करने या दौरान मुहरीनों तरफ माज जेव हिंज अहमियत गोशरन आई। गिलजन मुकरीनों तरफ कश्मीरी कल्चर माज जेव हिंज हिफाजत करनस पे नौजवान जोर आव दिन। अत मौकस पे प्रिंसिपल डिग्री कॉलेज तहसीलदार हाजन तो सिविल सोसाइटी हिंद मेंबर सान तलब इलम त मौजूद। कश्मीरी लैंग्वेज पिलर के तौर पर हमने इसको एम्फसाइज करने की कोशिश की, इसको इम्पोर्टेंस देने की कोशिश की है और बच्चों तक ये पैगाम पहुंचाने की कोशिश की है। किस तरीके से अपने कल्चर को जो है, अपने कल्चर को मजबूत करने के लिए लैंग्वेज को एनरिच करने की ज़रूरत है। तो इवेंट हमने आज इसीलिए किया क्योंकि हम शिफ्टिंग मोड में थे, क्योंकि कॉलेज बिल्कुल नया है और हमें खुशी है ये आपके सामने बयान करते हुए कि कॉलेज अब अपने प्रीमिसेस में आ गया है।
سوشل فارسٹری محکمہ طرف آواز ڈگری کالج ترالس مز شجر کاری مہم شروع کرنے یا دوران ریجنل ڈائریکٹر سوشل فارسٹری کشمیر مہراج الدین ملک سند طرف مہم ہند افتتاح کرنے ات موقع پہ آئی مختلف قسمن ہند پلانٹس ورت لکن اپیل کرنے زِ ماحول صاف پاک تھاؤن باپت گژھِ زیادہ کھوتہ زیادہ کُلۍ یِنۍ واونہٕ مہم مز پرنسپل ڈگری کالج ترال تو طالب علمن ہند اخ بوڑ تعداد تہ موجود. سوشل فارسٹری کا جو محکمہ ہے اس میں جو بھی ہم پلانٹیشن کرتے ہیں کسی بھی اسکیم کے تحت اس کا ایک اہم کمپوننٹ ہوتا ہے انسٹیٹیوشنل پلانٹیشن. انسٹیٹیوشنل پلانٹیشن میں ہم جو بھی پلانٹیشن کرتے ہیں ہم کسی انسٹیٹیوٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں بھی دا کورٹ کمپلیکس ہاسپٹل جو بھی ہمیں کہیں سے ریکویسٹ آتا ہے وہ ایجوکیشن آتی ہے وہاں ہم پلانٹیشن کرتے ہیں. اس کا بڑا یہی اہم مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس ایریا کی جو بیوٹیفیکیشن ہے اس کو ہم اور آستھیٹک ویلیو کو ایڈ کریں گے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اس کا ایکالوجیکلی جو اس ایریا کا ایکالوجیکل آسپیکٹ اس پہ بھی بڑا ایک اچھا اثر پڑتا ہے. اس کا کلائمیٹ اینڈ ادر آسپیکٹس آر ٹیکن انٹو کنسیڈریشن ان ایڈیشن ٹو دا بیوٹیفیکیشن. آج جو ہم نے یہاں پلانٹیشن ڈرائیو کیا ہے ڈگری کالج ترال میں ہم نے تقریباً 200 کے قریب کانیفرز کی ڈفرینٹ اسپیشیز کو یہاں پہ پلانٹیشن کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی اسکیمز کے تحت جو بھی ہم پلانٹیشن کرتے ہیں تقریباً ہمارا ٹارگیٹ اس سال تقریباً 7 لاکھ کے قریب ہے. اور انشاءاللہ بائی دا اینڈ آف دا مارچ وی آر گوئنگ ٹو اچیو دا 100% ٹارگیٹس انڈر آل دا اسکیمز. اس میں ایک کمپوننٹ سب سے اہم کمپوننٹ یہ ہوتا ہے انسٹیٹیوشنل. ضلع ڈوڈا کس پریم نگر علاقہ مز سپد 2 دہن تام جاری روزن وول چناب وائٹ واٹر رافٹنگ فیسٹول شروع یا دوران فیسٹولس مز 100 کھت زیادہ کھلاڑیوں شرکت کر یل زن فیسٹولس مز ساسواد لوک لطف اندوز سپد. ات موقع پہ یہ شرکت کرن والو کھلاڑین مز خوشی آئی لبن. تتہ وون انتظامیہ فیسٹول منعقد کرنک مقصد ضلع مز ایڈونچر ٹورزمس فروغ دین. یہ چیمپئن شپ رافٹنگ چیمپئن شپ تھی آج گورنمنٹ نے کروائی ہے شاید ڈی سی صاحب نے کروائی ہے. تو اس سلسلے میں ہم چناب ریسکیو کی ٹیم ہے یہاں پہ اور ہمارے ساتھ SDRF کے بھی لوگ ہیں. ہم نے یہاں پہ اپنی بوٹ رکھی ہے کیونکہ یہاں پہ جو ہے فرسٹ سٹیپ پہ بوٹ کو الٹنے کا خطرہ ہے. تو اس پر ہم نے کل جو ریکنگ کی تھی یہاں تو یہی ایک جگہ ہے جہاں پہ بوٹ الٹ سکتی ہے. اس لیے ہم نے یہاں پہ اپنا خیمہ جمایا ہے ڈیرا جمایا ہے. جو بھی کوئی بوٹ آتی ہے اگر وہ الٹے گی بھی تو ہم جو ہیں پورے اس میں ان کو نکال سکتے ہیں. دیکھیں یہ ایک بہت ہی اچھا جو ہے ارینجمنٹ ہے اور ایک نیا انیشیٹو ہے اور ٹورزم کو بڑھاوا دینے کے لیے بہت اچھا ہے. ابھی میڈیکل کالج سے ہم آئے ہوئے ہیں اور اسٹوڈنٹس جو فرسٹ ایئر MBBS اسٹوڈنٹ بیچ ہے وہ بھی آئے ہوئے ہیں سبھی رافٹنگ کر رہے ہیں اور بہت ایکسائٹیڈ ہیں. ملتا تھا صرف پہلگام میں اس طرح کی ایکٹیویٹی تھی اب یہاں پہ بھی ہو رہی ہے تو کیسا فیل کر رہے ہیں آپ؟ جی بہت اچھا بہت اچھا لگ رہا ہے اور بہت یہاں پہ اسٹرینتھ تھی. بہت لوگ آئے تھے یہاں پہ اور ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سب لوگ کتنے ایکسائٹیڈ ہیں اور مجھے لگتا ہے یہ فیوچر میں بھی جو ہے ایسی آرگنائز ہونا چاہیے. میڈیکل کالج کے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ آلموسٹ سبھی 90% بچے سبھی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور سبھی ابھی رافٹنگ کا انجوائے کر رہے ہیں. دے آر ویری ایکسائٹیڈ. تو آج 2 دن کا جو ہے چناب میں وائٹ واٹر رافٹنگ کا جو ہے فیسٹیول کا جو ہے یہ کیا گیا. یہاں پہ سیاحتی مقام گلمرگ میں سپداز کھیلو کشمیر کھیلو گلمرگ ایونٹ منعقد. پروگرام مقامی سکائی کھلاڑیوں طرف منعقد کرنا آمت یت مز SDPO ٹنگمرگ تو گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہند عہدیدار تہ شامل. ات موقع پہ ون شرکت کرن والو کھلاڑیوں ایونٹ منعقد کرنک مقصد ملکی تو بیرون ملکن ہند کھلاڑی مدعو کریں تاکہ سیاحتس فروغ ملنے ست مل مقامی کھلاڑین اخ بہتر پلیٹ فارم. فیل بیٹر کر رہا ہوں کہ میں نے فرسٹ پوزیشن لی ہے اور آگے بھی ہم لوگ یہ کنٹینیوس رکھیں. جو ہم لوگ یہاں پہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ہمیشہ ایسے ہی ایونٹ کرتے رہیں کہ جو باقی لوگ ہیں ان کو بھی موقع ملے ان کو بھی چانس ملے کہ وہ آگے جائے. اور یہاں پہ اسکوپ ہم لوگوں کو بہت کم مل رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. ہم لوگوں کو تھوڑا سا پش کی ضرورت ہے. پیچھے کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کی ضرورت ہے یہاں پہ جو ہم لوگوں کو تھوڑا سا آگے بڑھانے کی کوشش کریں اور ہم لوگ بھی آگے جا کے کچھ نہ کچھ. اس ایونٹ کا مقصد ہمارا یہ ہے کہ اس سے ہمارا جو ٹورزم ہے وہ پروموٹ ہو جائے گا اور یہاں کے ایتھلیٹس میں جو ٹیلنٹ ہے وہ باہر آئے گا. ہمیں پتہ چلے گا کس ایتھلیٹ میں کیسا ٹیلنٹ ہے
चाहे स्कीइंग हो, स्नो बोर्डिंग हो, स्नो बाइकिंग हो या टूरिंग हो। हमें ये पता चलेगा हमारे लड़कों में जो हमारे जम्मू कश्मीर के लड़के किस में कैसा टैलेंट है, ताकि हमें उनको आगे लेने में मौका मिले। हम इंशाल्लाह जिन्होंने भी आज यहाँ पे अच्छी कारकर्दगी दिखाई है, जिन्होंने फर्स्ट सेकंड थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ नंबर पे रहा, तो हम इंशाल्लाह आगे लेने में उनको भरपूर ताउन और भरपूर मदद करेंगे अपने एसोसिएशन की तरफ से, चाहे स्नोमोबाइल एसोसिएशन हो या स्की गाइड एसोसिएशन हो हमारा। नाजरीन इस कोशर खबरनामा तो वो प्रोग्राम 5 का 5 पेश करें निष्फा गौहर। मैं दी इजाजत, खुदा सवाल।